अस्सलाम वालेकुम। स्टोरी विद शाहमीन में वेलकम। मेरी न्यू वीडियो अपडेट्स के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। आइए बिला ताखिर अपनी एक और खौफनाक कहानी की जानिब चलते हैं। एंड आई होप कि आपको मेरी स्टोरी पसंद आएगी, और अगर पसंद आती है इसे लाइक करना ना भूलिएगा। चलिए, ये एक ऐसी रात का वाकया है कि जब मैं बहुत तेज कार ड्राइव करते हुए अपने घर की जानिब जा रहा था। ये इस्लामाबाद के एक बहुत ही बारोनक रोड से निकलते हुए जब मैं एक सुनसान रोड पर दाखिल हुआ, बारिश थी कि थमने का नाम ही नहीं ले रही थी। चारों तरफ हू का आलम था, एकदम गहरा घटाटोप छाने वाला अंधेरा और साथ में बारिश, आसमान पर कड़कती बिजली। बहुत अजीब सा माहौल बना हुआ था, और ऊपर से अम्मी ने अपनी कसर पूरी करी हुई थी। फोन पर फोन, फोन पर फोन और फोन पर फोन। क्या करता, आज ऑफिस में ओवर टाइम की वजह से बहुत देर हो गई, और फिर दोस्तों के साथ खाना खाने के लिए मैं होटल चला गया। यूं टाइम का मुझे पता ही ना चला, और 12 बजे के बाद जब बारिश ने आ घेरा तो घर जाने का होश आया। क्या करता मरता, बेल आखिर घर का रास्ता लिया। अम्मी का फ़ोन रिसीव करता हूँ, कार रोक कर तो और भी मसला हो जाता है, लेकिन मैंने कार ना रोकी और सीधा घर की जानिब दौड़ाए दौड़ाए चले जा रहा था। कार की गहरी वाइट दूधिया लाइट में मेरी नज़र सामने जब एक लड़की पर पड़ी, मैं हैरान हुआ कि इस तेज बारिश में ये लड़की भीगते हुए हाथ हिला रही है। यकीनन वो मुझसे लिफ्ट मांग रही थी। बेचारी, जाहिर है इतनी तेज बारिश में फंस गई होगी। मैंने कार की रफ्तार धीमी कर दी और आहिस्ता आहिस्ता अपनी कार को उस लड़की के पास ले जाकर रोक दिया। अपनी डोर की विंडो स्क्रीन जब मैंने शीशा नीचे किया, तब उस लड़की ने अंदर झांका और बोला, प्लीज मुझे लिफ्ट मिलेगी। वो लड़की क्या थी? हुस्न की एक बला थी। मैं उसे देखता ही रह गया। वो लड़की मुसलसल अंदर हाथ चला रही थी और हंस हंस कर मुझसे कह रही थी कि मुझे लिफ्ट दे दो, आगे मेरा घर है, मुझे वहां तक छोड़ दो। मैं यहाँ खेलते खेलते निकल आई। मैं इतना हैरान, मैंने जब अपनी घड़ी की जानिब नजर दौड़ाई तो रात के 1:30 बज रहे थे, और वो लड़की कोई 17-18 साल की थी। मैं उसे देखता ही रह गया था। मैं बता दे खुद एक 22 साल का नौजवान था। मैं जब उसे देखता रहा तो वो भी मुझे देखने लगी। वो बिल्कुल पागलों की तरह हरकत कर रही थी। जिस तरीके से वो अपने पैरों पर उछल उछल कर अपने घर की जानिब इशारा कर रही थी, मुझे शक होने लगा। हो सकता है ये छोटे दिमाग की हो या एबनॉर्मल लड़की अपने घर से निकल आई हो। इतनी तेज बारिश में ऐसी लड़की का घर से निकलना इम्पॉसिबल था, लेकिन वो इस कदर खूबसूरत थी कि उसका पागलपन भी मुझे एकदम मस्ताना कर रहा था। मैंने ना चाहते हुए भी कार का दरवाज़ा खोल दिया और उससे कहा, आ जाइए, मैं आपको घर तक छोड़ देता हूँ, मुझे आप रास्ता बताइए। वो बारिश में बुरी तरीके से भीगी हुई थी, उसके बाल भी खुले हुए थे। वो फौरन फ्रंट सीट पर बैठ गई और दोनों हाथों से तालियां बजाने लगी। शुक्रिया शुक्रिया, आप मुझे बस थोड़ा आगे, यहाँ से सीधा चलें। मैंने कार दोबारा से स्टार्ट की, और जैसे ही कार की धुंधिया रोशनी सामने सड़क पर पड़ती है, बारिश की फुहार, उसकी तेज बूंदें मुझे साफ पता चल रही थीं। मैंने ना चाहते हुए भी कुन अँखियों से उस लड़की की जानिब देखा। फिर मैंने दोबारा उसकी तरफ अपना चेहरा करके पूछा, जी बताओ कहाँ जाना है? मेरा नाम नौशीन है। और आपका नाम? मेरा नाम नोरेज है। बहुत खुशी हुई मुझे आपसे मिलकर। कहाँ रहती हैं आप? बस सीधा चलें। जैसे ही मैंने कार स्पीड पे डाली, जब हम बिल्कुल सीधे रोड तक जाते रहे, अचानक वो सीरियस होने लगी, खामोशी से बैठ गई। मैंने देखा उसके चेहरे पर तासुरात बिल्कुल एकदम सीरियस वाली लड़की के हो गए थे। यहाँ से दाएं जानिब। मैंने अपनी कार दाएं जानिब रोड पर डाल दी। बारिश थी कि थमने का नाम नहीं ले रही थी, लेकिन ये सफ़र मुझे अच्छा लग रहा था। मैं ना चाहते हुए भी उस लड़की से मुतासिर होकर अपने दिल में बहुत कुछ सोचने लगा। रिंगटोन फिर से बज उठी। किसका फ़ोन है? कुछ नहीं,
آج میں آفس سے آتے ہوئے لیٹ ہو گیا۔ ماں ہیں، اکلوتا بیٹا ہوں، ظاہر ہے پریشان ہو رہی ہیں۔ اچھا تو آپ اکیلے ہیں؟ جی، اور آپ؟ میں بھی اکیلی ہوں۔ تو پھر آپ کو جانا کہاں ہے؟ یہیں آگے چوراہے تک۔ چوراہا؟ کیا مطلب؟ چلیے میں آپ کو بتاتی ہوں، میں تو وہیں رہتی ہوں۔ جب کار میں نے سلو کی تو میں نے دیکھا دائیں اور بائیں ایک ہریالی کا سا منظر تھا۔ چاروں طرف بڑے بڑے درخت تھے، یہ ایک جنگل کی شروعات تھی۔ میں نے نہ چاہتے ہوئے بھی اس لڑکی کی طرف دیکھا اور بولا، نوشین، آپ اتنی بارش میں اتنے دور سے وہاں پیدل تک کیسے چل کے آئیں؟ اصل میں روز وہاں تک آتی ہوں، بہت سارے بچے میرے ساتھ کھیلتے ہیں، لیکن آج کوئی بھی نہیں تھا۔ کیا مطلب اتنی رات میں آپ بچوں سے کھیلنے آتی ہیں، وہ بھی اس سنسان روڈ پر؟ دور دور تک تو کوئی آبادی نہیں۔ یہ بات سن کر نوشین نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ میں نے کار روک دی۔ اب بتاؤ، یہ چوراہا آ گیا ہے، کس طرف چلنا ہے؟ اس نے دروازہ کھولو بولا۔ میں کار سے اترا اور دروازہ کھول دیا۔ بارش لگ بھگ رک گئی تھی۔ اس نے بولا کہ آپ مجھے گھر تک چھوڑ دیں گے؟ میں نے کہا کیوں نہیں۔ میں دل ہی دل میں اپنے جو سوچ رہا تھا وہ تو میں اسے بتا نہیں سکتا تھا، لیکن میں خوش تھا کہ چلو اس بہانے اس کا میں گھر دیکھ لوں گا اور میرے لیے آسانی ہو جائے گی۔ میں بھی تو ایک نوجوان تھا، میرے بھی سینے میں دل تھا، اور جو میں اسے نہ چاہتے ہوئے اس راستے میں دے بیٹھا۔ وہ کار سے باہر اتری، چاروں طرف اپنی نظریں دوڑائیں اور آہستہ آہستہ آگے چلنے لگی۔ میں بھی نہ چاہتے ہوئے اس کے پیچھے چلنے لگا۔ کار کی ہیڈ لائٹس جل رہی تھیں کیونکہ میں نے کار بند ہی نہیں کی تھی۔ آہستہ آہستہ تھکے ہوئے قدموں سے وہ بڑھ رہی تھی۔ میں نے سوچا چلو اس کا ساتھ دیتا ہوں۔ میں تھوڑا تیز ہوا اور اس کے ساتھ چلنے لگا۔ اس کی نظریں زمین میں کچھ کھوج رہی تھیں۔ وہ لڑکی اچانک سے رکی اور بولی، پوچھو گے نہیں میرا گھر کہاں ہے؟ مجھے تو دور دور تک کوئی گھر کچھ نہیں دکھائی دے رہا سوائے ان لمبے لمبے درختوں کے۔ اس نے اپنا ہاتھ سامنے ایک بڑے سے درخت کی جانب کر دیا اور بولی، میں یہاں وہاں اوپر رہتی ہوں، میرے گھر چلو گے؟ میرے قدم جہاں رکے تھے وہیں رکے رہ گئے۔ مجھے اب کچھ اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ میری سکس سینس بول رہی تھی، بیٹا نوریس، تو نے غلطی کر دی اس کے ساتھ آ کر، یقیناً یہاں کچھ الٹا ہونے والا ہے۔ ہواؤں کا زور ایک دم بڑھنے لگا۔ اچانک سے دور الوؤں کی آواز میرے کان میں آئی اور ایک خوفناک بلی کے رونے کی آواز جس سے میں لرز اٹھا۔ وہ لڑکی آگے بڑھتی گئی۔ چلتے چلتے نوشین کے پیر ٹیڑھے ہونے لگے اور وہ کبڑی ہونے لگی۔ اس کے بال زمین کو چھونے لگے۔ وہ میرے دیکھتے ہی دیکھتے ایک بلی کی شکل اختیار کر گئی تھی۔ میں اب اس کو دیکھ کر اتنا زیادہ خوفزدہ ہوا کہ میں چاہ کر بھی پیچھے نہ پلٹ سکا تھا۔ اسی وقت میں نے اپنی آنکھیں بند کی اور اپنے اللہ کو یاد کیا۔ میں سمجھ گیا تھا یہ انسان نہیں بلکہ کوئی غیر مرئی مخلوق ہے جو مجھے یہاں بہلا پھسلا کر لے آئی ہے۔ جیسے ہی میں نے اپنے اللہ تعالیٰ کو یاد کیا، مجھے اپنی آنکھوں میں اپنی ماں کا چہرہ دکھائی دیا جو کہہ رہی تھی، بیٹا آیت الکرسی پڑھو۔ میں نے زور آواز سے آیت الکرسی پڑھی اور جیسے ہی میں نے آیت الکرسی کا ورد سٹارٹ کیا، میرے قدم پیچھے پلٹے اور میں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ دوڑ لگا دی۔ دوڑتے دوڑتے میں اپنی کار تک آ پہنچا تھا۔ میں نے کار کا دروازہ کھولا اور تیزی سے کار بیک ریورس ماری۔ میں کب کیسے گھر پہنچا نہیں جانتا۔ 3 روز تک بخار میں تپنے کے بعد جب مجھے ٹھیک سے ہوش آیا، میں نے اپنی ماں کو ساری کہانی بتائی۔ ماں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ آفس جانے کے بعد جب میں نے اپنے دوستوں کو اس بھیانک رات کا واقعہ بتایا تو اس میں سے میرا ایک دوست عدنان بولا، نوریس تو نہیں جانتا، میرے ساتھ پچھلے سال کچھ ایسا ہی ہوا۔ جب میں اپنے گھر آ رہا تھا تو راستے میں مجھے ایک لڑکی دکھائی دی جو 16-17 سال کی تھی، پاگلوں جیسی حرکت کر رہی تھی۔ میں بائک پر تھا۔
مجھ سے کہنے لگی کہ مجھے لفٹ دے دو، میں راستہ بھول گئی ہوں، اور وہ مجھے درختوں سے آگے ایک گھنے جنگل میں لے گئی اور پھر بلی بن کر آگے بھاگ گئی۔ ہاں ہاں، بالکل ایسا ہی۔ تو کیا مطلب؟ کچھ نہیں، وہ انسانوں کو ایسے ہی تنگ کرتی ہے، وہ چڑیل ہے، اور جو اس کے ہتھے چڑھ جائے غلط نیت کے ساتھ وہ اسے مار بھی دیتی ہے۔ لیکن ہم ٹھہرے شریف زادے، ہم ایسے ویسے کہاں۔ میں اپنی نظریں یہاں وہاں کرنے لگا اور دل میں سوچ رہا تھا کہ میں تو اسے اپنی دلہن بنانے کا سوچ رہا تھا اور وہ میری قبر بنانے کی سوچ رہی تھی۔ لسنرز، اگر آپ کو میری کہانی پسند آتی ہے اسے لازمی لائک کر کے جائیں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور نیو سٹوری کے ساتھ۔ ٹل دین، اللہ حافظ۔